अखुवत की चादर बिछा बिछाते हो अल्लाह सुभान क्या खूबसूरत कलाम अखुवत की चादर बिछाते چشمے نبی لا لا عیسیٰ کو شفا آنسو سنکلے چشمے نبی سے اب دیکھ لیں بات بات تو سمجھنے کی ہے میرے آقا کے آنسو جو امت کے لیے پھر پڑھیے یہ شعر وہ آنسو جو نکلے چشم نبی سے وہ آنسو جو نکلے چشم نبی سے جلدی پانی پی لیں آپ یہ ایسے نہیں میں نے پڑھنا یہ بڑا خاص شعر ہے لکھنے والی بہت بڑی ہے نعرے تکبیر نعرے رسالت قاری صاحب زندہ باد سبانہ تیری بھی پر چیر رہا جی رہا ہے
بشر پر خدائی اپنی محبت ہے ورنہ یہاں تو جو بھی کہیں گے اب انشاءاللہ تو میں کلام پیش کر دوں گا مل کر سب پڑھیے سل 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 س
ہر شعر پیر صاحب نے اس کے بہت زیادہ شعر لکھے ہیں لیکن میں مخصوص آپ کو شعر سناؤں گا سبحان اللہ میں ہزار صدیاں چلا کروں میں ہزار صدیاں چلا کروں نہ پہنچ سکوں تیری خواب تک سبحان اللہ سبحان اللہ یہ ایک لائن میں سب کچھ انہوں نے کہہ دیا میں ہزار صدیاں چلا کروں نہ پہنچ سکوں تیری خاک تک تو جو ایک لمحہ نظر مدینہ پاک سر کی حاضری کو مل کر گئی ہے جی سے چاہا کر بے بولا دیا جی سے چاہا کر بے بولا دیا جی سے چاہا کر فردہ بلا دیا جی سے چاہا
لیکن اس کے باوجود عشق مصطفیٰ جس کے سینے میں ہے وہ کہیں بھی رہے وہ مدینے میں ہے تو ہم پھر سب شکرانے کے طور پر کہیں کہ میں تھا کیا مجھے کیا بات